قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. بسم الله الرحمن الرحيم ونستعين. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. ولقد كرمنا بني آدم. حاضرین گرامی، جادو اور جنات کی حقیقت اور بچاؤ کے احتیاطی تدابیر کے تعلق سے بات چل رہی ہے. آج ہم لوگ معلوم کریں گے کہ جادو، کرامت اور معجزہ ان تینوں میں فرق کیا ہے. جادو کے تعلق سے ابھی ہم لوگ معلوم کیے کہ اس کی کئی قسمیں ہیں. ایک ہے ہاتھ کی صفائی، نظر بندی. دوسری قسم ہے جنات کو مسلط کر کے تکلیف دینا، بندش کرنا، یہ ایک ہے. تیسری قسم ہے کہ نظر بد اور نظر کے ذریعے سے نظر لگا کر کسی کو تکلیف دینا. اور ایک چیز ہے غیبت، چغل خوری کے ذریعے سے لوگوں کو پریشان کرنا. نجومی اور کہانت کے ذریعے سے، نجومیت کے ذریعے سے لوگوں کو پریشان کرنا، یہ جادو ہے. اور ایک چیز ہے کرامت اور معجزہ، دونوں میں تھوڑا سا فرق ہے. کرامت اور معجزہ دونوں میں فرق ہے. اب جادو میں بھی کیا ہوتا ہے، کچھ انہونی چیز پیش کرتے ہیں، لیکن اس میں نظر بندی زیادہ ہوتی ہے، بندش اور جنات کے ذریعے سے مدد لی جاتی ہے. اور ایک چیز ہے کرامت، کرامت اولیاء. عام طور سے یہ مشہور ہے کہ کرامت اولیاء، اولیاء کے کرامات. تو اولیاء کون ہیں، سب سے پہلے ہمیں یہ معلوم کرنا، اور ان سے جو انہونی بات ثابت ہوتی ہے یا صادر ہوتی ہے ان کو کہا جاتا ہے کرامات. اللہ تعالیٰ کے نیکوکار بندے ہیں، ان کو کہا جاتا ہے اولیاء. ولی کے معنی دوست، قریبی، اللہ کے چہیتے، جن کو دیکھ کر اللہ یاد آ جائیں. اللہ کے اولیاء بننے کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید سورہ یونس میں فرمایا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. اللہ کے اولیاء نہ وہ خوف زدہ ہوتے ہیں نہ غم زدہ ہوتے ہیں. اللہ کے اولیاء کون ہیں؟ جو خوف زدہ نہیں ہوتے، غم زدہ بھی نہیں ہوتے ہیں. الذین آمنوا وکانوا یتقون، جو ایمان والے ہیں اور متقی اور پرہیزگار ہیں. اللہ کے ولی بننے کے لیے پہلی شرط ہے مومن ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ متقی ہو. اور صحیح بخاری کی حدیث ہے جس کو حدیث ولی کہا جاتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عادی لی ولیا، جو میرے ولیوں سے دشمنی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا میں اس سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں. اور پھر اللہ کے ولی کون ہوتے ہیں، ان کے اوصاف کیا ہیں، اللہ تعالیٰ نے آگے بیان فرمایا، کہا کہ وہ لوگ جو فرائض کی پابندی کرتے ہیں، نوافل کا اہتمام کرتے ہیں. تو اولیاء ہونے کے لیے فرائض کی پابندی اور نوافل کا اہتمام بھی ضروری ہیں. جن کا عقیدہ صحیح نہیں ہے، جو نماز کے فرائض کے پابند نہیں ہے، نوافل کا اہتمام نہیں کرتے ہیں، وہ اللہ کے اولیاء نہیں ہو سکتے. اولیاء سے اللہ تبارک تعالیٰ کبھی عادت کے خلاف کچھ باتیں صادر کرواتا ہے، اس کو بولتے کرامت. اسی کی جمع ہے کرامات. یعنی شروع میں آیت پڑھی ہے اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے بنی آدم کا، آدم کی اولاد کو تکریم کی ہے، تکریم بخشی ہے، اور ان کو مختلف طرح کے شرف سے نوازا ہے. کرامت اولیاء برحق ہیں، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے نبیوں سے جو کام انہونی کام کر کے دکھاتا ہے وہ معجزہ، اور غیر نبی سے جو انہونی کام ہو اس کو کہتے کرامات. دونوں میں فرق ہے. انبیاء سے، نبیوں سے، رسولوں سے عادت کے خلاف جو عام کوئی دکھا نہیں سکتے ہیں، وہ اگر دکھائیں انبیاء سے ہو تو یہ معجزہ ہے، اور اگر انبیاء کے علاوہ اولیاء سے ہو تو اس کو کہا جاتا ہے کرامات. یہ کرامات ہے، یہ معجزہ ہے اور یہ کرامات ہے. اب دیکھیے کرامات جیسے مریم علیہ السلام مسجد کے حجرے میں ہیں اور بے موسم کا پھل ان کے پاس پہنچ رہا ہے. بے موسم کا پھل یعنی آم کا موسم نہیں ہے، کہیں بھی آم اویلیبل نہیں ہے، لیکن مریم علیہ السلام کے حجرے میں آم ہے، تو یہ انہونی چیز ہے. ایسے اللہ تعالیٰ کے اولیاء سے، صحابہ اکرام سے، دیگر لوگوں سے کرامات اولیاء برحق ہے، ثابت ہیں، جو ہم بہت ساری تاریخی واقعات سے دیکھتے ہیں. احادیث کی کتابوں میں بھی صحابہ اکرام سے بہت ساری باتیں سرزد ہوئی ہیں. دوسری بات، انبیاء سے جو معجزہ سرزد ہوتے ہیں، معجزہ کا مطلب ہے دوسروں کو عاجز کر دینے والی چیز، وہ چیز جو دوسروں کو عاجز کر دیں. جیسے انگلی کے اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کرنا، پتھر کا سلام کرنا، اتنا کھانا سب کے لیے کافی ہو جانا، انگلیوں سے پانی کے فوارے نکلنا، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی نے سارے سانپوں کو ختم کر دیا. اور اس طرح کے جو انبیاء سے، عیسیٰ علیہ السلام، دیگر انبیاء سے جو معجزات سرزد ہوئی، یہ معجزہ کوئی دوسرا نہیں دکھا سکتا. اب ایک بات یاد رکھیے، ایک اصولی بات یاد رکھیے، وہ یہ ہے اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں جب چاہے جیسے چاہے دکھا سکتا ہوں، تو یاد رکھو وہ کرامت اولیاء نہیں ہے، کرامت شیطان ہے. کیونکہ نبی بار بار چاند دو ٹکڑا نبی نے کتنے بار کیا ہے؟ ایک ہی بار. معراج کے سفر کو اللہ کے رسول کتنے بار گئے؟ ایک ہی بار. نبی نے کہا میں جب چاہوں معراج کو جا سکتا ہوں، نہیں، اللہ جب لے کر جائے گا. جب چاہوں چاند کو دو ٹکڑے کر سکتا ہوں، نہیں، اللہ جب کرے گا. اگر کوئی ان باتوں کی نسبت اللہ کی طرف کر رہا ہے تو سمجھ لیجئے کہ یہ برحق ہیں. اور کوئی پابندی کے ساتھ ہر سال عرس میں دکھاتا ہے، ہر سال عرس میں خاص آگ میں کود کے دکھایا جاتا ہے، ہر سال عرس میں ایسا ہوتا ہے ویسا ہوتا ہے، ہر سال فکس وقت میں وہ کہتا میں یہ کر کے دکھا سکتا ہوں، یاد رکھو یہ کرامت اولیاء نہیں ہے، بلکہ یہ کرامت اولیاء الرحمن نہیں، اولیاء الشیطان ہے. یہ اولیاء الشیطان ہے، شیطان کے جو دوست ہیں نا، وہ دکھاتے ہیں. اب یہ کیسے دکھاتے ہیں؟ شیطان کے دوست کس طرح سے ایک دوسرے کی مدد کر کے دکھاتے ہیں، وہ انشاءاللہ میں آپ کو آگے کے درس میں بتاؤں گا کہ کس طرح سے شیطان ایک دوسرے کی مدد کر کے انہونی چیز کو کر کے دکھاتے ہیں. دعا کیجئے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو شریعت اسلامیہ کو کما قوس سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بدعت و خرافات سے، شرک و بدعت سے اللہ محفوظ رکھیں. آمین. سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. صلی اللہ علیہ وسلم محمد.